यहाँ पर देखें वाव के ऊपर छोटा सा हमज़ा बना हुआ है, तो ये क्यों बना हुआ है और इसे कैसे पढ़ना है, वाव पढ़ना है या हमज़ा पढ़ना है। इसी तरह आप यहाँ पर देखें वाव के ऊपर छोटा सा हमज़ा बना हुआ है और हमज़ा पर यहाँ पेश है, तो इसको कैसे पढ़ना है। यहाँ पर आप देखें वाव के ऊपर हमज़ा बना हुआ है, तो ये वाव पर हमज़ा क्यों आता है, इसको कैसे पढ़ा जाता है, क्या किया जाता है, ये सारी चीज़ें आपको बताएंगे आज के इस वीडियो में। और दूसरा आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पर देखें अलिफ़ के ऊपर ये जज़्म है, तो इसको कैसे पढ़ना है। बाज़ लोग इसको सही से पढ़ नहीं पाते हैं, इसमें बहुत गलतियां करते हैं, तो इसके बारे में आपको बताएंगे कि इसको कैसे पढ़ना है। यहाँ पर देखें इसको पढ़ने में लोग बहुत गलतियां करते हैं। और आप यहाँ पर देखें ये खाली अलिफ़ है और यहाँ मीम पर ज़बर है, तो इसको कैसे पढ़ना है, इस खाली अलिफ़ को पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, इसका क्या कायदा है, ये सारी चीज़ें आपको बताएंगे। यहाँ पर भी आप देखें इसको भी लोग पढ़ने में बहुत गलतियां करते हैं। क्या गलतियां करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा आज के इस वीडियो में। बस आप लोग जो है इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें आप इस वीडियो से सीख कर जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, ये निस्फ़, ये 12वें पारे का ये निस्फ़ है और 7वां रुकू, यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। आज हमें यहाँ से पढ़ना है, तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इला मदयन अख़ाहुम शुअयबा। यहाँ पर देखें दाल में कलकला करेंगे। मद, कलकला के माने होता है कि आवाज़ लौटती है, जैसे मद, देखिए मद, और ये होता है मद। मद और मद ये फ़र्क है ना, तो जो आवाज़ थोड़ा सा लौट रही है इसे कहते हैं कलकला। तो हुरूफ़ कलकला 5 होते हैं, क़ाफ़ तौ बा जीम दाल। इसके बारे में हमने आपको बहुत तफसील से बताया था जब हम मदनी कायदा पढ़ रहे थे तब। अगर आप लोगों को याद होगा तो आपको मालूम होगा। तो इसमें हम कलकला करेंगे मद यना। और यहाँ पर देखिए ख़ा हुरूफ़ मुश्तालिया है और ख़ा के साथ अलिफ मद्दा है, तो इसको मोटा भी करेंगे और इसको खींचेंगे भी। और यहाँ पर देखें वक्फ़े मुतलक है, तो यहाँ पर रुकेंगे तो इस 2 ज़बर को अलिफ से बदल देंगे, शुअयबा पढ़ेंगे। व इला मदयन अख़ाहुम शुअयबा क़ाल या क़ौमि उबुदुल्लाह मा लकुम। यहाँ पर देखें मीम आइन ज़ेर मी, या कौमी, ये आइन बाज़ लोग अदा नहीं कर पाते हैं, तो इसको या कौमी पढ़ते हैं, या कौमी बुदुल्लाह, तो इसको कौमी, आइन की आवाज़ निकलनी चाहिए, या कौमी उबुदुल्लाह। यहाँ पर देखें इस दाल को इस लाम से मिलाएंगे, यहाँ पर ये वाव, ये दोनों अलिफ और ये लाम भी नहीं पढ़ा जाएगा, जिस पर तशदीद है इस लाम को पढ़ेंगे इस दाल से मिलाकर। और इसमें जलालत को इसको हम मोटा भी पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर इसमें जलालत से पहले पेश है। या कौमि उबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। यहाँ पर देखें मीम साकिन के बाद दूसरी मीम है, यहाँ पर इदगाम शफवी होगा, यानी यहाँ पर ये गुन्ना होगा। यहाँ नून साकिन के बाद हमज़ा, यहाँ पर इज़हार होगा, यानी यहाँ गुन्ना नहीं होगा। यहाँ तनवीन के बाद गैन है हुरूफ़े हल्की, तो यहाँ पर भी इज़हार होगा, गुन्ना यहाँ पर भी नहीं होगा। वला तंकुसुल मिक्याल वल मीज़ान इन्नी। यहाँ पर देखें गुन्ना होगा, नून साकिन के बाद क़ाफ़ हुरूफ़े इख़्फ़ा है, और इस स्वाद को इस लाम से मिलाएंगे। तंकुसुल मिक्याल वल मीज़ान इन्नी, वल मीज़ान इन्नी अराकुम बिखैरिन व इन्नी। यहाँ पर देखें मीम साकिन के बाद बा, यहाँ पर इख़्फ़ाए शफ़वी का कायदा लगेगा, यानी यहाँ पर भी गुन्ना होगा। इन्नी अराकुम बिखैरिन व इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम। देखिए यहाँ पर जो मद है, ये मद मुनफ़सिल है, या मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में है। व इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन मुहीत। यहाँ पर देखें वक्फ़े मुतलक है, यानी गोल दायरा है। यहाँ पर जब रुकेंगे हम वक्फ़ करेंगे तो इस 2 ज़ेर को साकिन करेंगे, और तो जब साकिन होगा तो इसमें भी कलकला होगा, यौमिन मुहीत, इस तरह से। व या कौमि औफ़ुल मिक्याल वल मीज़ान बिल क़िस्त वला तबख़सुन नास अशियाअहुम। यहाँ देखें तब, बा में कलकला होगा, तब खसुन, ये सीन को नून से मिलाएंगे, तब खसुन नासा, वला तब खसुन नासा अशियाअहुम वला तअसौ। यहाँ पर देखें वला तअसौ, ये सा है, इसको नरमी से अदा करें। बाद लोग इसको सीन पढ़ते हैं, तासौ, ये आइन भी अदा नहीं करते हैं और ये सा भी को भी सही से अदा नहीं करते हैं, पढ़ते हैं वला तासौ, तो वला तासौ नहीं है, ये वला तासौ,
اور یہاں دیکھیں چھوٹی سین ہے، یہاں بڑی سین ہے، دونوں میں فرق ہونا چاہیے. جیسے الناس اش، دیکھیے اش، یہ سا یہ اش. الناس اشیاءہم ولا تعثوا فی الارض مفسدین بقیت اللہ خیر لکم. یہاں پر دیکھیں با زبر با، قاف یا زیر قی، بقی یا زبر یا، بقیہ تا لام پیش تل، بقیت اللہ. دیکھیے اس میں اس کو ہم موٹا پڑھیں گے کیونکہ یہاں پر پیش ہے، اس میں جواب سے پہلے پیش ہے. بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین. یہاں پر دیکھیں واو کے اوپر حمزہ بنا ہوا چھوٹا سا، تو اس کو کیسے پڑھنا ہے؟ تو دیکھیں اس واو جو بنا ہوا ہے اس کو کہتے ہیں حمزہ کی کرسی. یہ اگر آپ عربی گرامر پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ حمزہ کی کرسی ہے. یہاں پر آپ دیکھیں، یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ واو جو ہے پڑھا نہیں جائے گا، اس کو حمزہ کو ہی پڑھا جائے گا. یہاں پر جہاں جہاں بھی اس طرح حمزہ آئے تو اس واو کو نہیں پڑھیں گے، اس کو حمزہ کو ہی پڑھیں گے. اور حمزہ جب ساکنہ ہوتا ہے تو اسے جھٹکا دے کر پڑھا جاتا ہے. جیسے مؤمنین، بعض لوگ غلطی کرتے ہیں مومنین پڑھتے ہیں، مومنین، مو اس کو مو نہیں پڑھنا ہے بلکہ میم حمزہ پیش مؤمنین. اور دوسرا آپ یہاں پر دیکھیں، یہ بھی الف کے اوپر جب کوئی حرکت آ جاتی ہے تو وہ الف سے حمزہ بن جاتا ہے. اور یہاں پر دیکھیں یہ حمزہ ساکنہ ہے تو اس حمزہ کو ہم جھٹکا دے کر پڑھیں گے، تأمرک اس طرح سے. تو مجھے امید ہے کہ آپ یہ سمجھ گئے ہوں گے. بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین وما انا علیکم بحفیظ. یہاں پر دیکھیں انا، اس کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ انا جہاں بھی قرآن پاک میں آئے اس کے الف کو آپ نہ پڑھیں، اس کو آپ انا نہ پڑھیں بلکہ اس کو انا پڑھیں. اس کو کہتے ہیں زائد الف. اس پر گول دائرہ نہیں ہے مگر یہ اور نسخوں میں آپ کو ملے گا اس پر گول دائرہ ملے گا. یہاں پر گول دائرہ نہیں ہے مگر. وما انا علیکم بحفیظ. یہاں پر دیکھیں میم ساکن کے بعد با، یہاں پر اخفاء شفوی کا قاعدہ لگے گا یعنی غنہ ہوگا. یہاں پر دیکھیں ضا ہے، یہاں پر جب وقف کریں گے تو دو زیر کو ساکن کر دیں گے اور یہاں پر کیسے پڑھیں گے؟ بحفیظ. ضا بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں بحفیظ زا سے، بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں جیم سے حفیظ، دونوں غلط ہے. ضا پڑھنا ہے ضا. وما انا علیکم بحفیظ قالوا یا شعیب اصلاتک. دیکھیں یہاں پر بھی جو واو ہے اس واو کو نہیں پڑھا جائے گا. یہ لکھنے میں تو آتا ہے مگر اس کو پڑھا نہیں جائے گا، اس لام کو پڑھا جائے گا. یا شعیب اصلاتک تأمرک. دیکھیں حمزہ ساکنہ ہے، اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے. تأمرک ان نترک. یہاں دیکھیں نون ساکن کے بعد نون ہے، یہاں پر ادغام کریں گے. تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا. یہاں پر آپ غور کریں، یہ جو مد ہے یہ بڑا مد ہے، یہاں پر دیکھیں چھوٹا مد ہے. اس کو عام زبان میں چھوٹا مد بڑا مد کہا جاتا ہے مگر یہ تجوید کی زبان میں اسے مد متصل کہتے ہیں اور اسے مد منفصل کہتے ہیں. یہاں دیکھیں الف مدہ کے بعد حمزہ ہے اور حمزہ اسی کلمے میں ہے تو یہاں مد متصل ہے، اور یہاں الف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو یہاں مد منفصل ہے. اور اسی ہم یہ جو واو کے اوپر حمزہ ہے یہ حمزہ کی کرسی ہے. آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء. دیکھیں یہاں پر وقف مطلق ہے، ہم وقف کریں گے تو یہ حمزہ ساکنہ ہوگا تو پھر یہاں پر جھٹکا ہوگا نشاء اس طرح سے. اور آپ یہاں دیکھیں یہ کھڑا زبر الف مدہ کے قائم مقام ہوتا ہے تو الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو یہاں مد متصل ہوگا. اور اگر ملا کر پڑھیں گے، اگر آپ کی سانس لمبی ہے تو پھر یہاں مد تو پھر یہاں حمزہ کو ساکنہ نہیں کریں گے. پھر ہم پڑھیں گے جیسے او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم لانت الحلیم الرشید. قال یا قوم ارأیتم. دیکھیں را کو موڑا کریں گے. ارأیتم ارأیتم ان کنت علی بینۃ من ربی. یہاں دیکھیں تنوین کے بعد میم ہے، یہاں پر ادغام کریں گے، یہاں نون ساکن کے بعد را، یہاں پر بھی ادغام کریں گے. بی. دیکھیں بعض لوگ غلطی کرتے ہیں بین پڑھتے ہیں
اس کو ایک ہی بار پڑھتے ہیں تو اس کو 2 بار پڑھنا ہے. بینۃ من ربی ورزقنی منہ رزقا حسنا وما اريد ان اخالفکم الى ما انہاکم عنہ ان اريد الا الاصلاح ما استطعت. دیکھیں یہاں پر بعض لوگ غلطی کر جاتے ہیں, اس کو صحیح سے ادا نہیں کر پاتے ہیں. کیسے پڑھیں گے؟ مستطعت. دیکھیں عین تو ساکن ہے ہی ہے, تا کو بھی ساکن کریں گے تو تطعت. تا کو باریک پڑھیں گے, تا کو موٹا پڑھیں گے, تو دونوں میں فرق کریں گے. یہ عین پہلے سے ساکن ہے, تا کو بھی ساکن کریں گے. مستطعت تطعت. دیکھیں اس طرح پڑھیں گے. اور اگر آپ کو یہاں پر دیکھیں خالی الف ہے, تو خالی الف پہ اس پہ ہم کیا لگائیں گے؟ تو اس کا قاعدہ یہ ہے کہ خالی الف کے بعد جب لام آ جائے تو اس الف پر آپ زبر لگائیں, اور خالی الف کے بعد جب تیسرے حرف پر زبر یا زیر ہو تو اس الف پر آپ زیر لگائیں, اور خالی الف کے بعد جب تیسرے حرف پر پیش ہو تو اس الف پر آپ پیش لگائیں. تو یہاں پر آپ دیکھیں الف پہلا حرف, سین دوسرا, اور تا تیسرا. تیسرے پہ کیا ہے؟ زبر ہے, تو اس پر آپ زیر لگائیں گے. استطاعت اس طرح پڑھیں گے. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت وإلیہ انیب وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُمْ. یہ قاف حروف مشتعلیہ ہے, اس کو موٹا کریں گے. شقاقی ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم ہود او قوم صالح وما قوم لوط منکم ببعید. یہ لوطم, بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں لوطم, تم نہیں, تم ہے تم. لوطم منکم ببعید واستغفروا ربکم ثم توبوا الیہ ان ربی رحیم ودود. قالوا یا شعیب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك. دیکھیں بعض لوگ یہاں پہ صحیح سے نہیں پڑھ پاتے ہیں. رهطك, دیکھیں راہ زبر راہ, رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم. دیکھیں أرهطي أعز پہلے حمزہ ہے پھر عین ہے. أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا. یہاں پر دیکھیں ظا حاضر ظہ, را یا زر ری, ظہری یا دو زبر ین, ین ہے مگر یہاں پر جب رکیں گے تو یا پڑھیں گے. ظہریہ ان ربی بما تعملون محیط. وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ سَوْفَ تَعْلَمُونَ. دیکھیے یہاں پر سانس ٹوٹ جائے گی تو آپ کو اعادہ کرنا پڑے گا. یہ لا پر رکا نہیں جاتا ہے, اگر رک جائیں گے تو اعادہ کرنا پڑے گا. سَوْفَ تَعْلَمُونَ مَن يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ. ٹھیک ہے, مَن يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَمَنْ هُوَ كَاذِبٌ وَارْتَقِبُوا إِنِّي مَعَكُمْ رَقِيبٌ. ٹھیک ہے, یہ را کو موٹا کریں گے. وَارْتَقِبُوا إِنِّي مَعَكُمْ رَقِيبٌ وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شُعَيْبًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا. دیکھیں برحمت منا
وَأَخَذَتِ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ. دیکھیے الصَّيْحَةُ، اب یہاں سے پڑھیں گے تو الصَّيْحَةُ کیونکہ خالی الف کے بعد لام ہے. الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا أَلَا بُعْدًا لِّمَدْيَنَ كَمَا بَعِدَتْ ثَمُودُ. بعدت ثمود. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا 12ویں پارے کا جو ہے 8واں رکوع الحمدللہ مکمل ہوا. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیے، یاد کیجیے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.